لاہور ہائی کورٹ نے این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ کیس کے حوالے سے وکیل کی خدمات حاصل کی ہیں، وقت دیا جائے، وکیل الیکشن کمیشن نے موقف اپنایا۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت جو ہے 7 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت 7 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دیں، لاہور ہائی کورٹ میں این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی، عدالت نے سماعت 7 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے استدعا کی کہ اس کیس کے حوالے سے وکیل کی خدمات حاصل کی ہیں، وقت دیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو تیاری کی مہلت دے دی ہے، سماعت 7 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ نے این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت کرتے ہوئے سماعت 7 مئی تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ این اے 128 سے اون چودھری کی کامیابی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت جو ہے وہ 7 مئی تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو تیاری کی مہلت دیتے ہوئے سماعت 7 مئی تک ملتوی کی ہے۔